بلدیہ ٹاؤن میں ڈسٹرکٹ کماری باکسنگ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام آل کراچی بوائز اینڈ گرلز باکسنگ چیمپئن شپ کے مقابلے پر تقریب منعقد کی گئی۔ انٹرنیشنل باکسر نادر بلوچ کی زیر نگرانی ہونے والی چیمپئن شپ مقابلوں میں ضلع کماری سے مختلف باکسنگ کلب کے باکسرز نے حصہ لیا۔ نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے درمیان ایکشن سے بھرپور باکسنگ مقابلے ہوئے۔ باکسنگ ایونٹ کے اختتامی تقسیم انعامات کے موقع پر ٹاؤن چیئرمین عبدالکریم آسکانی نے کہا کہ باکسنگ چیمپئن کے انعقاد کا مقصد نوجوانوں کی مخصوص صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے تاکہ وہ کھیل کے ساتھ ساتھ اپنی تعلیمی عمل کو بھی جاری رکھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ آج باکسنگ کے یہ مقابلے دیکھ کر میں کافی متاثر ہوا ہوں، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بلدیہ ٹاؤن میں مزید اسپورٹس کے مقابلے کا انعقاد کیا جائے گا۔ علاوہ زی انٹرنیشنل باکسر نادر بلوچ نے کہا کہ اسپورٹس یہاں کے لوگوں کی پہچان ہے اور میری اکیڈمی اور میری خدمات نوجوانوں کے لیے ہمیشہ حاضر ہیں۔ وش نیوز کراچی، سندھ۔